बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामईन व नाज़रीन, आज की हमारी नूरानी कायदा की ये क्लास नंबर 17 है और इस क्लास के अंदर हम नूरानी कायदा की तख्ती नंबर 11 का जो बकिया हिस्सा है वो पढ़ेंगे। और हर क्लास में आपको ये बता दिया गया है कि ये 11 नंबर तख्ती की जो क्लासेस हो रही हैं, इस तख्ती के अंदर सुकून यानी जज़म, हुरूफ क़लक़ला और जहाँ जहाँ इख्फ़ा हो रहा है उसके बारे में आपको डिटेल से बताया जा रहा है। नाज़रीन व सामीन, अगर आपने अभी तक हमारी पहली क्लासेस को नहीं देखा तो ऊपर दिए गए लिंक पर क्लिक करें और हमारी पहली क्लासेस को ज़रूर देखें, क्योंकि जब तक आप हमारी पहली क्लासेस को नहीं देखेंगे तब तक आपको अगली क्लासेस की सही तौर पर समझ नहीं आ सकेगी। तो इसलिए पहली क्लासेस का देखना इंतहाई ज़रूरी है। हमारे लिंक पर क्लिक करके हमारी पहली क्लासेस को ज़रूर देखें। तो नाज़रीन, आइए हम आज की इस क्लास नंबर 17 और इसके अंदर तख्ती नंबर 11 का जो बकिया हिस्सा है उसको पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाव ज़बर लाम वल, फा ज़बर ता फत, वल फत, हा पेश हु, वल फत हु, वाव ज़बर लाम वल, आइन ज़बर सौद अस, वल अस, रा ज़ेर री, वल असरी, मीम ज़ेर मी, नून ज़बर लाम नल, मिनल, मीम पेश आइन मु, मिनल मु, सौद ज़ेर सी, मिनल मुअसी, रा खड़ी ज़बर रा, मिनल मुअसिरा, ता ज़ेर ती, मिनल मुअसिराती। नाज़रीन, आज की हमारी इस क्लास में तख्ती नंबर 11 का जो बकिया हिस्सा है इसमें थोड़े से जो अल्फाज हैं वो लेंथी हैं और मेथड इसका यही है, जैसा कि आप पहले सुन चुके हैं और देख रहे हैं, कि हम पूरा एक लफ्ज़ जो है उसको तिलावत करते हैं, लेकिन जब जोड़ करते हैं तो हम पहले फ़र्स्ट वाले लेटर को पढ़ते हैं, फिर सेकंड वाले को पढ़ते हैं, फिर फर्स्ट और सेकंड दोनों को मिलाते हैं, फिर हम थर्ड वाले को पढ़ते हैं, फिर फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों को मिलाते हैं। इसी तरह अगर उस एक लफ्ज़ में 2 से 5, 6 या 7 लेटर्स हैं, हर्फ हैं, तो हम एक एक को आगे पढ़ते जाएंगे और पीछे से शुरू से जहाँ से वो लफ्ज़ शुरू हो रहा है वहाँ से आखिर तक उस सारे को मिलाकर पढ़ते जाएंगे। मिनल मुअसिराती, मीम ज़बर मा, आइन ज़बर लाम अल, मअल, आइन पे सीन उस, मअल उस, रा ज़ेर री, मअल उसरी, मीम ज़बर लाम मल, क़ाफ ज़बर अलिफ क़ा, मल क़ा, रा ज़ेर री, मल क़ारी, आइन ज़बर अ, मल क़ारिअ, ता पेश तू, मल क़ारिअतु, वा ज़बर वा, हमज़ा ज़ेर ई, वाई, ज़ाल ज़बर लाम ज़ल, वाइज़ल, मीम ज़बर वा मऊ, वाइज़ल मऊ,
حمزہ الٹا پیش او، وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ، دال زبر دا، وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ، تا پیش تو، وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ، یا زبر نون یا، ضا پہ ذو، ینظو، را پیش لام رل، ینظر، میم زبر را مر، ینظر المر، حمزہ پیش او، ینظر المرء، یہاں یا نون ساکن ہے اور نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں سے وا آ رہا ہے، تو اس لیے یہاں پر اخفا مع الغنہ ہو رہا ہے۔ کاف زبر لام کل، فا زبر فا، کل فا، را زبر الف را، کل فرا، شین زیر لام شل، کل فراشل، میم زبر با مب، کل فراشل مب، ثا پیش واو ثو، کل فراشل مبثو، ثا دیر ثی، کل فراشل مبثوث، مب یہاں پہ با حروف قلقلہ میں سے ہے اور ساکن ہے، تو اس لیے یہاں پر قلقلہ یعنی با کو ظاہر کر کے پڑھا جا رہا ہے۔ کاف زبر لام کل، عین زیر ہا اہ، کل اہ، نون زیر لام نل، کل اہ نل، میم زبر نون من، کل اہ نل من، فا پیش واو فو، کل اہ نل من فو، شین زیر شی، کل اہ نل من فوشی، یہاں پر بھی من نون ساکن ہے اور اس کے بعد حروف اخفا میں سے فا آ رہا ہے، تو یہاں پر بھی اخفا مال غنہ ہو رہا ہے۔ لام زبر یا لئی، لام زبر لا، لیلا، تا پیش لام تل، لیلتل، قاف زبر دال قد، لیلت القد، را زیر ری، لیلت القدر، حمزہ زبر خا اخ، را زبر را، اخ را، جیم زبر جا، اخ را جا، تا زیر لام تل، اخ را جا تل، حمزہ زبر را ار، اخ را جا تل ار، ضاد پیش دو، اخ را جا تل ار دو، میم زیر نون من، حمزہ زبر ہا اہ، من اہ، لام زیر لام لل، من اہ لل، کاف زیر کی، من اہ لل کی، تا کھڑی زبر تا، من اہ لل کی تا، با زیر بی، من اہل الکتاب، من یہاں پر ہم نے غنہ کیوں نہیں کیا؟
اس لیے کہ نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے حمزہ آ رہا ہے، حمزہ وصلی ہو یا حمزہ اصلی ہو، یہ حروف حلقی ہے، تو اس لیے جب نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی حرف آتا ہے تو وہاں پر اظہار حلقی ہوتا ہے، یعنی نون کو ظاہر کر کے پڑھا جاتا ہے۔ عین زیر نون عین، دال زبر دا عین دا، زال زیر لام ذل عین دا ذل، عین زبر را اور عین دا ذل اور، شین زیر لام شل عین دا ذل اور شل، عند ذل اور شی، چونکہ یہاں پہ شین زیر شی، اس کے ساتھ کوئی آگے لفظ جو ہے وہ نہیں مل رہا، عرشی، عند ذل عرشی، یا زبر میم یم، نون زبر نا، یم نا، عین پیش واو او، یمنعو، نون زبر لام نل، یمنعو نل، میم زبر الف ما، یمنعون الماء، عین پیش واو او، یمنعون الماء، نون زبر نا، یمنعون الماعون، وا زبر وا، ہا پیش ہو، واہو، واو زبر لام ول، واہو ول، غین زبر غا، واہو ول غا، فا پیش واو فو، واہو ول غفو، را پیش لام رل، واہو ول غفور، وا زبر وا، واہو ول غفور وا، دال پیش واو دو، واہو ول غفور الودو، دال پیش دو، وَهُوَ الْغَفُورُ الْوَدُودُ، ذال پیش لام ذل، عین زبر را ار، ذل ار، شین زیر لام شل، ذل ار شل، میم زبر ما، ذل ار شل ما، جیم زیر یا جی، ذل عرش المجی، دال پیش دو، ذل عرش المجید، لام زبر لا، قاف زبر دال قاد، لا قاد، خا زبر خا، لا قاد خا، لام زبر قاف لق، لقد خلق، نون زبر لام نل، لقد خلقنا، حمزہ زیر نون این، لقد خلقنا الان، سین زبر الف سا، لقد خلقنا الانسان، نون زبر نا، لقد خلقنا الانسان، فا زیر یا مد فی، حمزہ زبر ا، فی،
یہاں پر یہ جو مد ہے اس کو مد منفصل کہتے ہیں، یعنی کہ چھوٹی مد، اور اس کی تعریف یہ ہے کہ جب حروف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے کے شروع میں ہو، یعنی کہ پہلے کلمے کے پہلے لفظ کے آخر میں حروف مدہ ہو اور اگلے کلمے کے اگلے لفظ کے شروع میں حمزہ آئے، تو وہاں پر مد پیدا ہوتی ہے اور اس کو مد منفصل یعنی چھوٹی مد کہا جاتا ہے۔ تو یہاں پر فا زیر یا جو ہے یہ حروف مدہ میں سے ہے، اور اس کے بعد حمزہ زبر آ، یہ اگلا لفظ جو ہے وہ شروع ہو رہا ہے، تو یہاں پر چھوٹی مد پیدا ہوگی، تو اس لیے اس کو لمبا کر کے پڑھیں گے۔ فا زیر یا مد فی، حمزہ زبر ح اح، فی اح، سین زبر سا، فی اح سا، نون زیر نی، فی احسنی، تا زبر قاف تق، فی احسنی تق، واو زیر یا وی، فی احسنی تقوی، میم دو زیر من، فی احسنی تقویم، حمزہ زبر عین ا، طا زبر یا طی، اعطی، نون کھڑی زبر نا، اعطینا، کاف زبر لام کل، اعطیناکل، کاف زبر وا کو، اعطیناکل کو، سا زبر سا، اعطیناکل کوثر، را زبر را، اعطیناک الکوثر، حمزہ کھڑی زبر مد لام آل، حمزہ کھڑی زبر آل، نون زبر نا، آل آنا۔ حاضرین، تختی نمبر 11 کا بقیہ حصہ آپ نے سماعت فرمایا۔ اب ہم اس کو بغیر جوڑ کے اس کی جو آواز ہے، جو ساؤنڈز ہیں الفاظ کی، اس کے ساتھ پڑھتے ہیں، سماعت فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والفتح والعصر من المعصرات مع العسر ما القارئة وإذا الموءودة ينظر المرء كالفراش المبثوث كالعهن المنفوش ليلة القدر أخرجت الأرض من أهل الكتاب
इंद ज़िल अर्शी यमनऊनल माऊन वहुवल गफूरुल वदूद ज़ुल अर्शिल मजीद लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीमिन अअतयनाकल कौसर आना। नाज़रीन, ये थी आज की हमारी क्लास नंबर 17, जिसके अंदर आज हमारी तख्ती नंबर 11 जो है ये मुकम्मल हो चुकी है। इस तख्ती के अंदर आपने सकून यानी जज़म, हुरूफ़े क़लक़ला और इख्फ़ा के बारे में सुना है। और अगर आपने हमारी पहली क्लासेस को नहीं देखा तो ऊपर दिए गए लिंक पर क्लिक करें और हमारी पहली क्लासेस को ज़रूर देखें और सुनें। वस्सलाम, शुक्रिया।